शौक है ना, मैं सिर्फ इतनी बात बता दूं भाईजान, ये तिरमिज़ी शरीफ में रिवायत मौजूद है। ऐसी रिवायत जब आती हैं तो फिर बैठ जाते हैं कीड़े मकौड़े यतीमुल इल्म यजीदुल फिक्र, वो बैठ के कहते हैं कि नहीं ये यूं नहीं, ये यूं नहीं, ये ठीक नहीं। मैंने कहा हजरत जब आपकी असल ही ठीक नहीं तो आपको ये बात कैसे समझ आएगी? नबी पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा है, एक शख्स आ गया, उसने कहा हुजूर फलां शख्स फौत हो गया, जनाजा पढ़ाना। फरमाया हमने नहीं पढ़ाना इसका, हालांकि मिशकात शरीफ पढ़ लो, हुजूर ने फरमाया जब कोई फौत हो जाए मुझे बता करो, जनाजे मैं पढ़ाऊंगा जी। आप इस बात का इजहार फरमाया करते थे कि जनाजा मैंने पढ़ाना, मैंने मफहूमन व मुख्तसरन बात सुनाई है, उसका जनाजा क्यों नहीं पढ़ा? जब सवाल पूछा गया तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नहु काना युबग़िदु उस्मान इब्न अफ़्फ़ान, ये मेरे उस्मान से बुग़्ज़ रखता है। जब हजरत उस्मान के बुग़्ज़ी का जनाजा नहीं पढ़ना तो बताओ फिर अबू बकर के बुग़्ज़ी का जनाजा हम कैसे पढ़ लें? बताइए कैसे हम उनके पीछे नमाजें पढ़ ले और उनके आगे खड़े होकर उनके जनाजे पढ़ाएं और उनके साथ हम प्यार की पींगे चढ़ाएं? और भाई ये है कि आप अहले सुन्नत के एक मुफ्ती ने कहा है कि शिया का जनाजा ना पढ़ें क्योंकि वो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बुग़्ज़ रखते हैं, और दलील में उन्होंने ये एक रवायत बयान की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी का जनाजा नहीं पढ़ाया था जो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बुग़्ज़ रखता था। क्या ये वाक़या साबित है? वाक़या तो साबित नहीं है, लेकिन पहली बात ये याद रखें, इसमें जो उसूल की बात समझें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत है ना, इस्लाम इसके गिर्द सेंटर्ड है, अल्लाह, रसूल, कुरान और आखिरत। इसके बाद अगर किसी मामले में किसी के साथ कोई इख्तलाफ राय किसी का होता है या किसी के दिल में कोई किसी के बारे में महल आ जाता है, इसका कतन ये मकसद नहीं नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक कि वो इस्लाम से खारिज हो गया, वरना सब के अंदर किसी न किसी दर्जे का होता है, कौन निकाल सकता है? मैं आपको जेलम की मिसाल देता हूँ। फैज़ आलम सिद्दीकी हमारे यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पे अहले हदीस मस्जिद का खतीब था जिसने नासबियत फैलाई थी, अब तो खैर ख़त्म हो चुकी। जेलम से उससे बड़ी आवाज़ उठ गई अल्लाह के फजल से, मरते दम तक वो अहले हदीस मस्जिद का इमाम और ख़तीब रहा, कत्ल हो गया। हज़रत अली के बारे में बकवासात करता था जुम्मे के खुतबों में, रिटन किताबों में हज़रत अली की नाम नहाद खिलाफत, ठीक है, इस किस्म के अल्फाज वो यूज़ करता था। तो क्या कहीं अहले हदीस ने उसका जनाजा पढ़ने से इनकार किया या उसका जनाजा किसी अहले हदीस ने नहीं पढ़ा? आज तक ऑन कर रहे हैं वो लाल रुमाल वाली पार्टी, सारे भाई उसके आज तक उसके मज़ामीन छापते हैं अपने उसके अंदर। पहली दफ़ा शेख ज़ुबैली ज़ई साहब रहिमहुल्लाह आए हैं जिन्होंने ऐलान बरात किया, उसी की वजह से आप मजबूरन बाकियों करना पड़ रहा है, वरना इससे पहले किसी ने हाथ नहीं डाला उसके ऊपर, जिसको हाथ डालना कहते हैं। तो ये जो इन्होंने इस किस्म के मामला बनाए हुए हैं ना कि फलां का जनाजा ना पढ़े, फलां का जनाजा, ये तो सारे इसको भी छोड़ दें। आप बरेलवी उलमा से पूछे क्या देवबंदियों का जनाजा को बरेलवी पढ़ सकता है? तो क्या देवबंदी जो है बुग़्ज़े उस्मान रखते हैं, बुग़्ज़े अली रखते हैं, बुग़्ज़े अबू बकर रखते हैं? नहीं, वो उनके फिरके से इख्तिलाफ करते हैं। ये तो मामले बड़ी दूर जा चुके हैं कि सुन्नी आपस में एक दूसरे का जनाजा पढ़ने के लिए तैयार नहीं है। हमारे जेल में हुआ है कि अहले हदीस आलिम फौत हुए, हम उस वक्त छोटे छोटे थे, तो कुछ बरेलवी में जाके जनाजा पढ़ दिया तो बड़े मुफ्ती ने फतवा दे दिया कि तजदीद निकाह करें, निकाह टूट गया इनका, हालांकि वो मॉडरेट अहले हदीस उलमा में से थे, ठीक है, फितना परवर नहीं थे, अपना मसलक जरूर बयान करते थे लेकिन इस लेवल पे नहीं थे, वो भी नहीं उनको हजम हुए, और यही वहां पे भी होता है। तो ये बातें हैं। अब आ रहे हैं उस सवाल की तरफ। सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम के ऊपर मेरा एक क्लिप भी है, बुग़्ज़े उस्मान वर्सेस बुग़्ज़े अली, और एक और क्लिप भी है सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुतल्लिक 3 झूठ, जिसमें मैंने हज़रत उस्मान का दिफा भी किया। ये रवायत तिरमिज़ी के अंदर मौजूद है और इमाम तिरमिज़ी ने साथ ही इसके साथ लिख दिया है, इसमें एक इब्न ज़ियाद नाम का रावी, ये इब्न ज़ियाद वो वाला नहीं है, एक इब्न ज़ियाद नाम का रावी है जो कि मतरूक है, जिसकी हदीसें मुहद्दिसीन ने तरक कर दी हुई हैं, और इस हदीस को शेख अलबानी भी ज़ईफ़ कहते हैं, इमाम तिरमिज़ी खुद लिख के इसको ज़ईफ़ कहते हैं, शेख ज़ुबैली ज़ई साहब भी ज़ईफ़ कहते हैं। तो ये रवायती जाली है। फिर हम एक मासूमाना से सवाल करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के मुबारक ज़माने में बुग़्ज़े उस्मान रखने वाला कौन सा सहाबी था? कोई ईरान फंडेड था सहाबी? उस ज़माने में तो ये तफरीक शुरू ही नहीं हुई थी। ये रवायत असल में आले उमैया ने घड़ी है बाकायदा, क्योंकि इस हदीस में शामी रावी भी हैं। ये रवायत घड़ी है मुस्लिम शरीफ की उस हदीस के मुकाबले पे कि अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मोमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक।
اس حدیث کو ڈیلیوٹ کرنے کے لیے ایک روایت گھڑی گئی. ہمارے نزدیک تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قابل احترام ہے اسی طریقے سے. ایون شیعہ میں بھی جو یعنی صحیح شیعان علی ہیں ایران میں، جس طرح شیعہ امام علی علیہ السلام کے آخری 10 سال کے اوپر انہوں نے فلم بنائی ہے نا، تو حضرت عثمان کو کتنی رسپیکٹیبل پرسنالٹی انہوں نے پیش کیا ہے. باقی جو انہوں نے اختلاف رائے بتایا کہ حضرت علی آ کے ان کو سمجھاتے تھے کہ آپ یہ غلط کر رہے ہیں، آپ یوں نہ کریں، تو یہ تمہارے اہل سنت کی حدیث کی کتابوں میں موجود ہے، صحیح بخاری میں موجود ہے، اور خود روایت کر رہے ہیں مروان بن حکم، ٹھیک ہے، کہ حضرت علی حضرت عثمان کو کہاں کہاں سمجھایا کرتے تھے. صحیح بخاری میں موجود ہے، بخاری مسلم دونوں میں. امام زین العابدین کو بتا رہا ہے مروان خود حضرت حسین کے بیٹے کو. میں نے اس پمفلٹ میں ڈالا ہوا ہے. وہ کہتا ہے کہ مروان بن حکم کہتا ہے کہ امام زین العابدین کہتے ہیں کہ مجھ سے مروان بن حکم نے کہا میں اس مجلس میں موجود تھا جہاں پہ حضرت علی اور عثمان کا جھگڑا ہوا حج تمتع کے مسئلے پہ. حضرت علی ان کو کہہ رہے تھے آپ حج تمتع پہ پابندی نہ لگائیں، حضرت عثمان کہہ رہے تھے میں حج تمتع پہ پابندی لگاؤں گا. ظاہر وہ غلط کر رہے تھے، حج تمتع تو سنت ہے. اور پھر دیکھ لیں امت نے پھر نہیں مانی نا ان کی بات، آج پوری امت حج تمتع کر دیا. تو حضرت علی نے جب دیکھا کہ حضرت عثمان اپنی بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں تو پھر انہوں نے کہا میں حج اور عمرے کی اکٹھی نیت کرتا ہوں، میں کسی شخص کے کہنے پہ نبی کی سنت کو نہیں چھوڑ سکتا. حضرت علی تو پھر حضرت علی تھے نا. یہ حدیث بخاری مسلم دونوں میں ہے، لیکن یہ حدیث اہل حدیث نہیں بیان کرتے ہیں. اہل حدیث ترمذی والی روایت بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر سے کسی نے پوچھا کہ حج تمتع کے بارے میں، تو کہا کہ آپ کا باپ تو منع کرتا ہے. انہوں نے کہا میرے باپ پہ تو شریعت نازل نہیں ہوئی، اگر کسی مسئلے میں میرا باپ کوئی بات کرے، نبی علیہ السلام نے دوسری بات کی ہو تو میرے باپ کی بات مانی جائے گی کہ نبی علیہ السلام کی؟ تو اس نے کہا نبی علیہ السلام کی. انہوں نے کہا کہ نبی علیہ السلام حج تمتع کرتے تھے، حکم دیا تھا، یعنی حج اور عمرے کو جمع کرنے کا، چاہے تمتع کی شکل میں ہو چاہے قران کی شکل میں، ایک سفر میں دونوں چیزیں. یہ ترمذی کی روایت تو بیان ہوتی ہے لیکن بخاری مسلم میں نہیں ہوتی، کیونکہ انہوں نے شہادت عثمان کے جعلی اسباب پبلک کو بتائے ہوئے ہیں. تو ان کو خطرہ تھا کہیں یہ اور اسباب نہ کھل جائیں، کیونکہ اس سے تو پھر وہ مسئلہ کھل جاتا ہے نا. تو یہ انہوں نے ڈیلیوٹ کر دیا. اچھا پھر اس سے ایک سٹیپ آگے جائیں، صحیح بخاری میں موجود ہے محمد بن حنفیہ کے بعد کہ یعنی محمد بن حنفیہ جو حنفیہ نامی عورت سے مولا علی کے بیٹے تھے، محمد بن حنفیہ کی ڈسکشن کہیں پہ ہو رہی ہوتی ہے، تو یعنی ان کو آ کے یعنی یہ اس حدیث میں تو الفاظ نہیں لیکن اس کے اندر امپلائڈ ہے کہ کوئی ایسا واقعہ ہوا ہے کہ محمد بن حنفیہ کو کوئی آگے کہتا ہے کہ جی یعنی وہ حضرت عثمان کے بارے میں غلط نازیبا الفاظ بولتا ہے، تو محمد بن حنفیہ اسے روکتے ہیں. تو آگے سے وہ ان کو تانا دیتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ کے باپ بھی علی بن ابی طالب بھی تو عثمان کے خلاف تھا. ٹھیک ہے، یہ جتنی میں نے بات کی یہ بخاری میں لکھی نہیں، لیکن بخاری کی شروحات میں ابن حجر اسقلانی ہوں، داؤد راز ہوں، اہل حدیث کے سب لکھتے ہیں کہ یہ ایک واقعہ ہوا تھا. اب اگلے جو الفاظ ہیں وہ بخاری کے ہیں، میں نے اس پمفلٹ میں بھی ڈالے ہوئے ہیں، اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو محمد بن حنفیہ کہتے ہیں، یہ بخاری کے الفاظ ہیں، محمد بن حنفیہ کہتے ہیں کہ میرے باپ نے اگر عثمان کی مخالفت کرنی ہوتی نا تو اس دن کرتا کہ جس دن لوگوں نے آ کے عثمان کے گورنروں کی شکایت کی مولا علی سے کہ وہ مال غنیمت میں خرد بد کر رہے ہیں، ٹیکس کھا رہے ہیں، یہ کچھ کر رہے ہیں. جس طرح ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو جب شکایتیں ہوئی تو انہوں نے کچھ وزیر فارغ کیے ہیں نا، ٹھیک ہے نا، کچھ کے نیب میں بھی کیسز گئے ہیں. تو آ کے شکایت کی مولا علی کو کہ یہ گورنر کر رہے ہیں اور آپ اس وقت امت کے امام ہیں، بہت بڑی شخصیت ہے، آپ ہی جا کے حضرت عثمان کو سمجھائیں. تو محمد بن حنفیہ کہتے ہیں میرے باپ نے اگر مخالفت کرنی ہوتی نا عثمان کی تو اس دن کرتا. کہ جب یہ بات حضرت علی کو پہنچی نا تو حضرت علی نے مجھے نبی علیہ السلام کا لکھوایا ہوا ایک نسخہ دیا کہ مال غنیمت کو یعنی بیت المال میں مال کیسے تقسیم کرنا ہے پبلک کے اندر، جو نبی علیہ السلام کی وصیتیں تھی لکھی ہوئی مجھے دی، اور کہا کہ حضرت عثمان کو کہو کہ اس کے مطابق اپنے گورنروں کو حکم دیں. تو کہتے ہیں میں وہ خود لے کے نسخہ حضرت عثمان کے پاس پہنچا تو حضرت عثمان نے کہا یہ واپس لے جاؤ، مجھے اس کی کوئی حاجت نہیں، سے فلاں یعنی واپس لے جاؤ. تو حضرت محمد بن حنفیہ کہتے ہیں کہ یعنی یہ اتنی سخت بات تھی کہ حضرت علی نے اس کو بھی برداشت کر لیا، یار نبی کی بھیجی ہوئی کتاب کو واپس کر دے اور کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں محمد بن حنفیہ کہتے ہیں میں نے واپس آ کے حضرت علی کو جب بتایا نا تو حضرت علی نے خاموشی اختیار کی، کہا کہ اس کو جہاں سے اٹھایا تھا وہیں رکھ دو. تو ان کا اس دن میرے باپ نے مخالفت نہیں عثمان کی ہے اور ٹالریٹ کیا ہے، تو امت کے مفاد کے اندر. اچھا اس کی شرح میں پتہ لوگ کیا لکھتے ہیں،
وہ کہتے ہیں جی حضرت عثمان نے ان کو کہا کہ نہیں یہ واپس لے جاؤ، میرے پاس کی فوٹو کاپی موجود ہے، بریکٹ میں خود سے ہی فوٹو کاپی اگر موجود ہوتی تو اس کے مطابق وہ تقسیم کر رہے ہوتے نا. پھر مومن انفیہ جو بیان کر رہے ہیں کہ اگر میرے باپ نے مخالفت کرنی ہوتی نا تو اس دن کرنی چاہیے تھی. مراد یہ کہ مومن انفیہ وہی سمجھ رہے ہیں جو ہم سمجھ رہے ہیں، فوٹو کاپی نہیں ہے، انہوں نے وہ تحریر واپس کی ہے، اور مومن انفیہ اسے گستاخی سمجھ رہے ہیں کہ نبی کی لکھی ہوئی تحریر واپس کی ہے. ورنہ اگر فوٹو کاپی ہو تو مومن انفیہ کہتے نہیں انہوں نے خود ہی بتایا کہ میرے پاس کاپی موجود تھی، تو اس کو گستاخی طرح لیتے. یہ جتنے بھی چکر بازیاں کرتے ہیں نا وہ حدیث کے الفاظ خود حفاظت کر دیتے ہیں. یہ سر جعلی اسباب نہیں ہے، اسبائی پارٹی نہیں ہو پائی، ریال پارٹی ہو، اسبائی پارٹی نہیں ہے، یہ بخاری مسلم نے بتا دیا اصلی اسباب کیا ہیں. ٹھیک ہو گیا.